بزرگن ونوتن تو یکت پرشو آمیت تا کیای شو یی تم مقدم صاحب تو دم بچلس پات پانی پرشن تسی سمسم خای چور یار ہے یمو تو اخ چگے مبارک بنا پتر شونی من مانن اکس رتش ودان پن چچ بابس برون کنا می آو حضور صاحب سم خای می شو پنن مرشد تم چ کشیر روزان بگاس اخریت گسیت چم جمعہ نماز پریت اکس بیا وانا جنگلس پات مز انتر دان دل دنس بکار نہیں ہے کیاش کی اسن چ حق تال تی بکار زمینداری تی زمین تران کما کی ترا یاد ام پہ سن کرامات ونکن موجود امس ست ہت کہ وری عام انسانس تویے آج کل جو ہمارا دورہ یہ ہے کہ ہماری پراپرٹیز کہاں پہ ہیں اور درگاہ اولیاؤں کی جہاں پہ بھی ہماری گاندربل ایریا میں ہیں گاندربل ڈسٹرکٹ میں ہیں تو پھر یہاں پہ پہلی بار ہی ہم آئے ہیں میر بابا حیدر رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے عالیہ پہ آج ہم نے حاضری دی یہاں پہ دل خوش بھی ہوا اور یہ بھی دیکھا کہ یہاں کے لوگ کتنے اس کے ساتھ منسلک ہیں اور کس قدر یہاں کی ترقی بھی چاہتے ہیں تعمیرات میں بھی کچھ وسعت لانا چاہتے ہیں تو یہ وقف بورڈ کا پہلے دن سے ہی رہا ہے کہ ہم جہاں بھی جائیں یہاں جو ہمارے تعمیرات ہیں جو ہمارے وقف کی پراپرٹیز ہیں ان کو دیکھیں اور خود دیکھیں اپنے آنکھوں سے دیکھیں کاغذوں پہ تو بہت کم ہم تکیہ رکھتے ہیں کہ ہاں کاغذوں میں جو لکھا گیا ہے وہی سارا صحیح ہے ہمارے لوگوں کو بھی ہم جو ہمارے ملازم ہیں ہم نے ان کو بھی کہا ہے کہ چاقو چوبند رہیے اپنی آنکھیں کھلی رکھیے اور دیکھیے کیا ہمیں کرنا ہے اگر کہیں واش روم نہیں ہے تو واش روم تو بنانا ہے پہلے وقت میں سرکار پہ ہی ساری چیزیں رہتی تھی ابھی ہمیں مقصد ہے کہ وقت میں جہاں پہ بھی جس زیارت پہ بھی جو زائرین اپنے شوق سے وہاں پہ درگاہ میں پیسے دے دیتے ہیں اس سے ان کو فائدہ بھی ملنا چاہیے تاکہ سب سے بڑی فیسلٹی ہوتی ہے کہ وہاں واش روم ہو وہاں بیت الزائرین ہو یہاں پہ تو درگاہ میں ابھی بیت الزائرین کی بھی کمی ہے اور واش رومز کی بھی کمی ہے انشاءاللہ الرحمن اس کو ہم نے دیکھ لیا اور یہاں سے فیض بھی لے لیا وہ ساری چیزیں جو یہاں خامیاں بھی ہیں ان کو دیکھ کر بھی ہمیں یہاں پہ وہ تعمیر نئے سرے سے کرنا ہے